अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाज़रीन, प्रोग्राम कोहिनूर एट 9 में आज हम बात करेंगे ऑनलाइन बिजनेस के हवाले से। आपने देखा कि जहां पर कोविड का हमने सामना किया, फिर उसके साथ साथ हमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुआ लॉकडाउन में, खसूसी तौर पर बिजनेसमैन जो थे उनका जो बिजनेस है वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हुआ। इससे अपने बिजनेस को ऑनलाइन कैसे शिफ्ट करना है, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। ये एक अलमिया है, बल्कि प्रॉब्लम नहीं है, अलमिया है हमारे मुआशरे का। बहुत से लोग इस चीज को समझते हैं और बहुत से लोग इस चीज को नहीं समझते। मेथड नहीं पता, तरीकाकार नहीं पता, किस तरह से शिफ्ट करना है, क्या करना होगा। इस पर मैं चाहती हूँ कि हम आज के प्रोग्राम में बात करें। अल्लाह खैर करे, अल्लाह हम सबको महफूज फरमाए, और पाकिस्तान पर तो खसूसी तौर पर वैसे ही अल्लाह ताला की रहमत है। मैं ये चाहती हूँ कि हम बात करें, जैसे कि आजकल हम फेस कर रहे हैं, और आपने टीवी चैनल्स पर ब्रेकिंग न्यूज ये सुनी भी होगी कि कोरोना जो है वो फिर से फैल रहा है, केसेस जो है वो पहले से ज्यादा हो रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये हरगिज भी नहीं है कि इंसान इसकी टेंशन और एंजाइटी लेकर बैठ जाए। इसका मकसद ये है कि अपने आप को मैनेज कैसे करना है। बिजनेसमैन है तो बिजनेस को कैसे हैंडल करना है, जॉबियन है तो जॉब को कैसे हैंडल करना है, हाउसवाइफ है तो अपने घर को कैसे मैनेज करना है। खसूसी तौर पे हमारा पॉइंट ये है जिस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे, और बेरोजगारी जो अक्सर औकात पढ़ी लिखी खवातीन का मसला है, पढ़े लिखे मर्दों का मसला है। तो अपने घर में बैठ के अपने रोजगार को कैसे पैदा करना है और कैसे कमाना है, यानी हाउ टू अर्न, कमाई कैसे करनी है, और फिर अपने घर में बैठ के स्पेसिफिक एरिया में। इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ जो पर्सनैलिटीज टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं, जनाब बड़े अच्छे हमारे जबरदस्त किस्म के काम कर रहे हैं इस पर, और आज के प्रोग्राम में बड़े हिसाब से हमने इनसे टाइम भी लिया है कि ऑनलाइन बिजनेस पर हम इनसे बात करेंगे। ऑनलाइन बिजनेस एक्सपर्ट है जनाब वहाब यूनुस। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक? मैं ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। और फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा कोहिनूर और उसकी कंप्लीट टीम का कि जिसने मुझे मौका दिया, और आज हम इंशाल्लाह इस टॉपिक के ऊपर अपनी जो ऑडियंस है उसको प्रॉपर गाइड करेंगे। बिल्कुल ठीक है जनाब। जैसे कि हमने वहाब यूनुस साहब से बहुत से सवाल मैंने करने हैं जनाब आज के प्रोग्राम में। वहाब साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि स्टूडेंट्स हमारे जब यूनिवर्सिटी से निकलते हैं, जब इंस्टीट्यूट से निकलते हैं, तो उनके हाथ में बड़ा जबरदस्त किस्म का पेपर होता है, कार्ड होता है, जिसे हम कहते हैं डिग्री, जिसे हम कहते हैं सर्टिफिकेट। डिग्री होल्डर होने के बाद आप उनसे पूछें कि ये जो आप पढ़ के आए हैं, अब हम इसको प्रैक्टिकली करते हैं, तो क्या उनको आता है? बहुत जबरदस्त आपका क्वेश्चन है, और ये एक्चुअली में आजकल हमारा प्रॉब्लम भी है जी। मैं बात करूंगा अपने से, सबसे पहले स्टार्ट करूंगा। मैंने 2010 के अंदर जो है अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट की, और जब मैं वो एक पीस ऑफ पेपर जिसको डिग्री का नाम दिया जाता है, मैं जब लेके मार्केट के अंदर आया, और मैंने तकरीबन 100 सीवीज को प्रिंट किया, फिजिकली मैंने प्रिंट करवा के उसको 100 कंपनीज में डिस्ट्रीब्यूट करवाया, और मुझे एक भी कॉल नहीं आई। ठीक है, इससे इवन के इंटर्नशिप की भी कॉल नहीं आई। इससे अंदाजा होता है कि जब हमारा जो स्टूडेंट है, जो हमारा यंगस्टर है, जब वो निकलता है यूनिवर्सिटी से, तो एक्चुअली में उसको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, और उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि कोई उसको पैसेज नहीं देता एंट्रेंस के लिए भी। तो अनफॉर्चुनेटली ये एक डायलेमा जरूर है, लेकिन इसको अब ओवरकम किस तरह किया जा सकता है कि अब बच्चा जब अब मार्केट में आता है, तो उसको अब उस डिग्री के साथ या उस सर्टिफिकेट के साथ एक स्किल भी आनी चाहिए जी, जो कि उसको जो आगे लेके चल सकता है। तो ये एक बिल्कुल इशू है, और इसके ऊपर बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये मुझे बताइएगा, जहां पर स्किल्स के हवाले से हम बात कर रहे हैं, अपनी स्किल्स को डेवलप कैसे किया जा सकता है, ये तो बिल्कुल एक टॉपिक है जिस पर हम आपसे बात भी करेंगे। लेकिन स्टूडेंट्स को या न्यू कमर्स को ये पता ही नहीं होता कि स्किल्स है कौन कौन सी, इसका कैसे पता चलेगा स्टूडेंट्स को? पाकिस्तान के अंदर जो है ना, मैं आपको एक चीज बताता चलूं, इस वक्त पाकिस्तान की जो मार्केट है वो बड़ी अच्छे हद तक इन चीजों को समझ चुकी हुई है। हम इस वक्त अगर देखा जाए तो फ्रीलांसिंग एक वर्ड होता है जिसके अंदर आप घर बैठ के पैसा कमा सकते हैं। हम फ्रीलांसिंग के अंदर इस वक्त दुनिया के अंदर चौथे नंबर पे हैं। ठीक है, पूरी दुनिया में जितना फ्रीलांसिंग के ऊपर काम हो रहा है, उसके अंदर पाकिस्तान का यूथ जो है 4th नंबर पे है। इससे ये अंदाजा होता है कि पाकिस्तान के अंदर जो है लोगों को ये अवेयरनेस आ चुकी हुई है, नंबर 1। ठीक है, अगर हम इसको रेवेन्यू वाइज अगर हम इसको कंसीडर करें, तो पाकिस्तान के अंदर रेवेन्यू के फॉर्म के अंदर फ्रीलांसिंग इंडस्ट्री की शक्ल में 0.5 बिलियन डॉलर हर साल जो है वो पाकिस्तान के अंदर रेवेन्यू की शक्ल में हमारे फ्रीलांस अर्न करते हैं। ठीक है,
تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹ جو ہے, یا ہماری جو قوم ہے, اس کے اوپر اس کو پتہ چل چکا ہوا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ابھی بھی کافی حد تک لوگوں کو اس چیز کا اندازہ نہیں ہے کہ انہوں نے کیا ایسی اسکل سیکھنی ہے جس کی بیس کے اوپر وہ اپنے گھروں میں زیادہ سے زیادہ ریونیو جنریٹ کر سکے. ٹھیک ہے. اس میں جو سب سے بیسٹ اسکل ہوتی ہے جو آپ کو سیکھنی چاہیے, وہ ایسی اسکل ہوتی ہے کہ جس کے اندر آپ کو صرف لیپ ٹاپ چاہیے ہوتا ہے اور ایک اچھا انٹرنیٹ چاہیے ہوتا ہے, اور اس کی بیس کے اوپر آپ پوری دنیا میں کہیں سے بھی کوئی بھی پروجیکٹ اٹھا کے آپ اس کو ڈیلیور کر دیں. کروں گا سب سے زیادہ جو اس وقت جس فری لانسنگ کے اندر لوگ پیسہ کما رہے ہیں, اس کے اندر 4 سے 5 ایسی اسکلز ہیں جو کہ ہر بندہ آسانی سے کہیں سے بھی لوکلی یا آن لائن اسکل سیکھ کے اس کو امپلیمنٹ کر سکتا ہے, جس میں نمبر 1 پہ ہے گرافک ڈیزائننگ. ٹھیک ہے. گرافک ڈیزائننگ ایک ایسا ٹول ہے جس کے تھرو آپ ایزیلی جو ہے, یہ ہم PNY ٹریننگز کے اندر بھی یہ اسکلز کرواتے ہیں, یا آپ کسی بھی آپ آرگنائزیشن سے, انسٹیٹیوٹ سے, یا ایون کہ آن لائن بھی یہ اسکل سیکھ سکتے ہیں, جس کے اندر آپ کو اڈوب فوٹوشاپ, السٹریٹر آنا چاہیے, اور اس کے اوپر آپ گھر بیٹھ کے پوری دنیا سے لوکلی اور انٹرنیشنلی کام کر کے آپ اس کو جو ہے آگے لے کے چل سکتے ہیں. دوسرے نمبر پہ اسکل ہے جو اس وقت پوری دنیا کے اندر ایک ہاٹ ٹاپک بنی ہوئی ہے, اور وہ ہے ڈیجیٹل میڈیا مارکیٹنگ. ٹھیک ہے. یہ ایک ایسی اسکل ہے جس کی اتنی ڈیمانڈ بڑھ چکی ہوئی ہے کہ اب کرونا کی وجہ سے, کووڈ-19 کی وجہ سے جو بزنسز جو ہیں فزیکلی جو ایگزسٹ کرتے تھے, وہ سارے کے سارے آن لائن پہ شفٹ ہوتے جا رہے ہیں. ایون کہ جتنی بھی کمپنیز ہیں, وہ ریسٹورنٹ سے لے کر جو ہے وہ ٹیلی کام کمپنیز تک, وہ اپنے آپ کو آن لائن کے اوپر اب سیل زیادہ کرتے ہیں. یہ ایک سب سے بڑی ابھی ریسنٹلی ایگزامپل ہے. تو یہ ڈیجیٹل میڈیا مارکیٹنگ, اور اس میں جو جتنی بھی سوشل میڈیا مارکیٹنگ سائٹس ہیں جیسے فیس بک, ٹویٹر, لنکڈ ان, انسٹاگرام, اس کے اوپر آپ اسکل سیکھتے ہیں مارکیٹنگ پوائنٹ آف ویو سے کیسے کرنا ہے بزنس کو, اور آپ پوری دنیا کے لیے کر سکتے ہیں. تیسری جو سب سے ہاٹ اسکل ہے جسے کہتے ہیں وہ ہے کانٹینٹ رائٹنگ. کہ آپ کو اتنا کام ہے, یقین کریں, کانٹینٹ رائٹنگ کا, کیونکہ پاکستان کے اندر تو ویسے ہی جو ہے وہ ویب سائٹس ڈے بائی ڈے نئی بن رہی ہیں, اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی ہر ویب سائٹ کے لیے کانٹینٹ چاہیے ہوتا ہے, اور جس کا کانٹینٹ سب سے اچھا ہوتا ہے وہ چھا جاتا ہے, اور اس کے اچھے خاصے جو ہے سروس چارجز جو ہے لوگ چارج کرتے ہیں. تو کانٹینٹ رائٹنگ ایک بہت زبردست جو ہے ایکسلنٹ 3rd نمبر پہ ایک اسکل آتی ہے. 4th پہ اگر جائیں تو اس کی ڈیمانڈ جو ہے اسپیشلی ہاؤ ٹو لرن کانٹینٹ رائٹنگ. ہاں جی, لرننگ کا میں آپ کو بتایا تھا. لرننگ کا اس طریقے سے ہے کہ آپ کسی بھی اچھے انسٹیٹیوٹ سے آپ یہ کورس کر سکتے ہیں. کانٹینٹ رائٹنگ کا باقاعدہ کورس ہوتا ہے جس کے اندر آپ کو جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں یہ بتاتے ہیں کہ آپ نے کس لیول کا کون سا کانٹینٹ کس کے لیے لکھنا ہے. لیکن کانٹینٹ میں بڑا ڈفرنس ہے نا, کہیں پہ آپ سیاسی بات کرتے ہیں کانٹینٹ میں, کہیں پہ آپ مارکیٹنگ کی, کہیں پہ آپ بزنس کی, کہیں پہ آپ اپنی پروڈکٹ کی بات کرتے ہیں. جی ایسے ہی ہے. تو پھر وہ آپ کو بیسکلی جو بریف ملتی ہے, ایکچولی میں جو کلائنٹ ہوتا ہے جو آپ کو بریف دیتا ہے, وہ آپ کو یہ بھی بتاتا ہے کہ مجھے کیا ٹاپک پہ بیسکلی لکھوانا ہے. تو اس کی R&D جو کانٹینٹ رائٹنگ کی اسکل ہوتی ہے, اس کے اندر اس کو یہی سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے کون سی ویب سائٹ سے کیسے R&D کر کے آپ نے اس کانٹینٹ کے اکارڈنگ, سرچ انجن آپٹیمائزیشن کے اکارڈنگ وہ ٹائپ کرنا ہوتا ہے, کیونکہ اس میں کی ورڈز ڈالنے ہوتے ہیں. تو یہ پوری ایک اسکل ہے جس کی پوری ٹریننگ دی جاتی ہے, جو ہے پروفیشنل اس کو ٹریننگ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا, ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے گا وہاب یونس صاحب کہ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ اچھی زبردست سی ارننگ کرے, جس کے پاس جو اسکل ہوتی ہے وہ اپنے اسکل کے ذریعے سے ارن کر رہا ہوتا ہے. ماشاءاللہ سے جیسے آپ زبردست قسم کی مارکیٹنگ جو ہے وہ ہینڈل کرتے ہیں, بزنس ایکسپرٹ ہے, آپ اس سے ارن کر رہے ہیں, میں ایک اینکر ہوں, میں اس سے ارن کر رہی ہوں. ہر شخص اپنی اسکل کے مطابق ارن کرتا ہے. لیکن آج کل وقت کی اہم ضرورت یہ ہے کہ گھر بیٹھے کمانا ہے, کیونکہ کرونا کا سامنے آپ کو پتا ہے. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے, ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ وہ تمام لوگ جو گھر بیٹھے ہوئے ہیں, یا اگر ہم اسٹاف کی بات کریں تو یقیناً ہر ادارے میں شارٹ لسٹڈ کیا گیا اسٹاف کو, بہت سے لوگ پریشان ہیں, کیا کہیں گے ان کے لیے امید پیدا کریں؟ سب سے بڑی بات تو امید کے لیے یہ ہے کہ میں آپ کو پچھلے دنوں گوگل کی ایک اپڈیٹ بتاتا ہوں. بتائیے. گوگل نے پچھلے دنوں ایک اپڈیٹ کیا, اور یہ آپ کے لیے بھی بڑا ایک, آپ کے لیے نالج میں بھی آپ کا اس کا اضافہ ہوگا. گوگل نے بیسکلی ڈگری فری زون بنا دی ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے سمپل ورڈز میں, گوگل نے کچھ سکلز ایسے جو ان کو چاہیے پرسنز, انہوں نے اس کے فری کورسز یا فری ڈگری پروگرام ٹائپ ایک چیز لانچ کی ہے, اور اس کے اندر انہوں نے کہا کہ آپ پوری دنیا سے ہم آپ کو یہ فری ٹریننگ دیں گے, اور اس کے بعد آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کے پاس کس یونیورسٹی کی ڈگری ہے, وی ڈونٹ کیئر.
آپ جسٹ اپلائی کریں گے, ہم آپ کی اسکل کو میچ کریں گے, اور اگر آپ اپلیکیبل ہوتے ہوئے ہم آپ کو, اگر آپ پاکستان میں بیٹھے ہیں, لاہور میں بیٹھے ہیں, بنگلہ دیش میں بیٹھے ہیں, افریقہ میں بیٹھے ہیں, ہم گوگل کی آپ کو جاب دے دیں گے. تو یہ ایک سب سے بڑی امید کی کرن ہے کہ اب انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھی ڈگری فری زون بن چکے ہوئے ہیں, جو کہ ڈسکریج کرتے ہیں کہ آپ ڈگری مت لے کر آئیں, آپ اسکل لے کر آئیں. ہمیں آپ کی ڈگری سے کوئی مطلب نہیں, ہمیں آپ نے اسکل دے دی, ہمارا کام ہو گیا تو ہم آپ کو کر دیں گے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ جو لوگ اب گھروں میں, اب کووڈ-19 کی وجہ سے ایک جو ایشو آیا ہے کہ لوگوں کی جابز لے آف ہو رہی ہے, تو اب اپرچونٹیز بھی اسی حساب سے بڑھ رہی ہیں. جیسے کہ اب زیادہ تر ہو کیا رہا ہے کہ اب کمپنیز کیا ریکوائر کر رہی ہیں کہ وہ اپنا بزنس کو آن لائن بزنس پہ لے کر آئیں. تو اس کے لیے اب اس کو ویڈیو ایڈیٹر چاہیے, اس کو گرافک ڈیزائنر چاہیے, اس کو کانٹینٹ رائٹر چاہیے. یعنی کہ اب جابز چینج ہو رہی ہیں, اب جاب سوئچ ہو رہی ہیں, ٹریڈیشنل سے یہ جا رہی ہیں ڈیجیٹل کے اوپر. بالکل. تو اگر ایک چیز ختم ہو رہی ہے تو دوسری چیز کے بھی دروازے آٹومیٹکلی, کیونکہ بزنس تو نہیں ختم ہو سکتا, لوگ بزنس کرنا تو نہیں چھوڑ سکتے. تو یہ سب سے بیسٹ چیز ہے کہ اگر آپ فوراً سے پہلے, اس میں میرا بیسٹ آپ لوگوں کو یہ مشورہ ہے, جتنی بھی آڈینس ہے جو ہمیں سن رہے ہیں, کہ آپ اپنے آپ کو فوراً سے پہلے اپڈیٹ کریں. ٹھیک ہے, نئی سے نئی اسکل سیکھیں اور نئی دنیا کے اندر آ جائیں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا, نئی سے نئی اسکلز سیکھیں, جہاں پر بہت اچھی بات آپ نے کہی ہے وہاب یونس صاحب, اور الفاظ کا چناؤ بڑا زبردست لگا مجھے پروگرام میں آپ کا, کہ جہاں پر اپرچونٹیز بند ہو رہی ہیں, ختم ہو رہی ہیں, وہیں پہ دوسرے رخ کی طرف دیکھیں تو اپرچونٹیز بالکل مل بھی رہی ہیں. ہمیں اس چیز کا احساس نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ہمارا اس طرف رجحان نہیں ہے, دھیان نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, جہاں پر ہم آن لائن بزنس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, اب ایک شخص ہے, اس کا جناب کپڑے کا کاروبار ہے پاکستان میں, بڑا زبردست پلازا چل رہا ہے فار ایگزامپل, یا اس کے علاوہ اور کوئی کاروبار ہے, تو وہ شفٹ کیسے کرے گا اپنے بزنس کو آن لائن کی طرف؟ اب یہ اس کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, کیونکہ جتنے بھی بزنس مین ہیں, میجورٹی کی بات کر رہی ہوں, تمام کی بات نہیں کر رہی ہوں, ان کو اپنے کام کو کیسے بیچنا ہے, کیسے مارکیٹنگ کرنی ہے, دے نوز ویری ویل. اگر آپ یہ کہیں کہ ان کو آن لائن کام کرنا شروع کر دیں, کہیں گے ساڈے پاس بھی گل نہیں ہے. یہ پاکستانی ہے نا؟ بالکل ایسے ہی. بتائیے. دیکھیں, اس وقت میں آپ کو ایک ایگزامپل سے سٹارٹ کروں گا. یس. نائکی دنیا کا سپورٹس ویئر میں اور شوز میں بہت بڑا برانڈ ہے. ٹھیک ہے, نائکی کی تقریباً 2 سالوں کے اندر 40,000 فزیکل ریٹیل آؤٹ لیٹس تھیں. ٹھیک ہے, جس کو اس نے پوری ورلڈ وائڈ کم کر کے 14,000 پہ لے آیا. ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایکسپینڈ تو کر رہا ہے, لیکن ورچولی کر رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ کیس اسٹڈی جو میں نے ابھی آپ کو بتائی کہ اس نے اپنی اتنی آؤٹ لیٹس کو ختم کر دیا. ٹھیک ہے, اور اس کو سارے بزنس کو آن لائن پہ لے, اور اسی طرح سے باقی نجی کمپنیز باقی بھی کر رہے ہیں. کسی بھی برانڈ کا یہاں پر نام لے کے اس کو ہائی لائٹ کریں, ہمیں ضرورت نہیں ہے نجی کمپنیز. اب یہی اگر ہم اسی ایگزامپل کو, اس کیس اسٹڈی کو اگر ہم ریپلیکیٹ کریں اپنی لوکل مارکیٹ میں, تو یقین کریں کہ اب ہمارا جو یوزر ہے وہ یوز ٹو ہو چکا ہے آن لائن بائنگ کا. اس کی سب سے بڑی ایگزامپل ابھی ہمارے پاس ریسنٹلی مختلف ہماری آن لائن جو ای کامرس سائٹس ہیں وہ اس کو لے کے چل رہی ہیں. ٹھیک ہے, آج کل ان کے بہت زیادہ ایڈ بھی چل رہے ہیں. تو آپ کا جتنا بھی لوکل جو بزنس مین ہے اس کو ایک چھوٹی سی انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی. انویسٹمنٹ یہ ہے کہ اس کو ایک ڈومین ہوسٹنگ لے کے اس پہ ورڈ پریس سب سے چیپسٹ ایک پلگن ہے وہ انسٹال کر کے آپ تقریباً 20 سے 25 ہزار میں ایک ویب سائٹ ڈیولپ کر لیتے ہیں, اور اپنے سارے بزنس کو اٹھا کے آپ آن لائن کر دیتے ہیں. اور اس کی پھر ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے وہی چیز آپ کی, جہاں پر آپ نے صرف لاہور کے ایک خاص ایریا میں بیچنا ہے, آپ پورے لاہور میں اور پورے پاکستان میں ایک بٹن دبا کے سیل کر سکتے ہیں. تو یہ ہمارے بیسیکلی بزنس مین کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ اب ایک نیا دروازہ کھلنے جا رہا ہے. اپنے بزنس کو وہ 1 لاکھ سے 50 لاکھ تک لے کے جا سکتا ہے. دنیا کے اندر جتنی بھی کسٹمرز بہت زیادہ بڑھ سکتے ہیں, وہ انٹرنیشنل مارکیٹ کو ٹچ کر سکتے ہیں. تو یہ میرے خیال سے ایک بیسٹ اپرچونٹی ہے ہمارے لوکل بزنس مین کو کہ وہ اپنے آپ کو انٹرنیشنل لیول اور لوکلی بھی پورے پاکستان کو نیشن وائڈ کنٹرول کر سکتا ہے. ایک بٹن پہ, ایک سکرین پہ, ایک کلک کے ساتھ وہ اپنی ساری پروڈکٹس کو COD جسے وہ کیش آن ڈیلیوری کہتے ہیں اس کی بیس کے اوپر وہ سیل کر سکتے ہیں. بتائیے نیو جنریشن, آپ دیکھیں نا, اگر ہم تھوڑا سا ذرا پچھلے سالوں کی طرف چلتے ہیں, اپنے بچپن کی طرف چلتے ہیں, تو بچپن میں ہمیں زیادہ تر کیا کہا جاتا تھا کہ بڑے ہو کے کیا بننا ہے. تو میجورٹی جو مدرس کی طرف سے بھی, بچوں کی طرف سے بھی, پیرنٹس کی طرف سے, فادر کی طرف سے کہا جاتا ہے ڈاکٹر ضرور ہونا چاہیے گھر میں, ڈاکٹر کی اشد ضرورت ہوتی. کچھ کہتے تھے وکیل بہت ضروری ہے, وکیل ہونا چاہیے. کچھ کہتے تھے پولیس میں ضرور ایک آدھا بندہ ہونا چاہیے جی ذرا لائف اچھی گزرتی ہے. تو یہ وہ اسپیسیفک شعبات تھے, اسپیسیفک
डिपार्टमेंट से जिसको पेरेंट्स और पूरी फैमिली चूज किया करती थी। ठीक है। अब आप जब किसी से बात करते हैं तो वो ऐसी ऐसी टाइप्स और ऐसी ऐसी स्किल्स और ऐसी ऐसी अपॉर्चुनिटीज बताते हैं कि इंसान दंग रह जाता है। आईटी का दौर है, आईटी पर काम हो रहा है और आईटी के हवाले से आप यकीन कीजिए आज आप जिस चेयर पर बैठे हैं इस पर बड़े छोटे छोटे बच्चे बैठकर गए हैं और जिनको देखकर मैं खुद हैरान हुई और अरफा टावर में वो सर्व भी कर रहे हैं, आईटी एक्सपर्ट्स बने हुए हैं, बड़े छोटे छोटे से बच्चे। इस टाइम नई नस्ल को आईटी सीखने की जरूरत है। एक बात तो हो गई जनाब आज के प्रोग्राम में क्लियर, कैसे इस तरफ रुझान डेवलप किया जाए, वक्त की अशद जरूरत है। हम वक्त आने पे सोचते हैं कि अब क्या करना है, वक्त आने से 5-7 साल 8 साल पहले अगर प्लानिंग कर ली जाए तो बड़े मजे की लाइफ भी गुजरती है और आपकी बीट आपकी फील्ड भी अच्छी चूज हो जाती है। आप क्या कहेंगे? मैं इसकी स्टार्ट एक अपनी रियल टाइम वाकये से स्टार्ट करूंगा। बिल्कुल। मैं क्योंकि एक रनिंग इस वक्त एक आईटी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी रन करता हूं जिसके अंदर हम ये शॉर्ट स्किल्स सिखाते हैं और मैं खुद इसका एक्सपर्ट भी हूं। मैं एक दफा अपने जो है ट्रेनिंग हाउस में एडमिशन ऑफिस में वैसे ही बैठा हुआ था तो एक मदर आई अपनी बेटी के साथ। वो कहती हैं कि मैंने अपनी बेटी को यूट्यूब मार्केटिंग का कोर्स करवाना है आप लोगों से। मुझे इश्तियाक पैदा हुआ कि क्योंकि मदर थी, मुझे जानना था कि ये क्यों करवाना चाहती हैं, क्योंकि अब पहले ऐसे नहीं होता था। इन चीजों का स्किल्स का जैसे आपने बताया उस हिसाब से काउंसलिंग ही नहीं थी। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आप मुझे काइंडली बता सकती हैं कि आप अपनी बेटी को ये कोर्स स्पेसिफिकली यही क्यों करवाना चाहती हैं, आपने आते साथ इसके बारे में कहा। उन्होंने मुझे एक बड़ा जबरदस्त जो है ना अपना एक्सपीरियंस शेयर किया जो मैं आपको और आपकी ऑडियंस को बेसिकली शेयर करूंगा और उनके लिए एक नया दरवाजा खुलेगा कि लोग अब कैसे सोचते हैं। बिल्कुल। उन्होंने मुझे बताया कि मेरे जो है ना बेसिकली कुकिंग का मुझे बहुत शौक है। मुझे मेरे फैमिली में सबसे ज्यादा अच्छी कुक समझा जाता है और मेरे हाथ में बहुत लज्जत है। मैं जो भी खाना बनाती हूँ वो बड़ा मजे का बनता है। अच्छा। तो मेरी कुछ महीने पहले मेरी बेटी को उसने कुछ मेरी वीडियोस बनाई और कुकिंग करते हुए मदर की। ओके। मदर की यानी कि मदर बता रही हैं उसकी कि उन्होंने क्या किया। तो उन्होंने कहा कि मैं कुकिंग करती थी तो मेरी बेटी ने मेरी जो है कुछ वीडियोस बनाई कुकिंग करते हुए और उनको थोड़ा सा एडिट करके यूट्यूब चैनल पे एक चैनल में अपलोड कर दिया। वो तकरीबन 5 से 6 वीडियोस उसने बनाई और उसको अपलोड किया और उस तरह उसने मेरी फैमिली वालों को लिंक भेजा और उसने बिहाइंड द सीन एक यूट्यूब का एक पॉइंट होता है जिसे कहते हैं मोनेटाइजेशन, वो एक्टिव कर दिया जिसका मतलब ये है कि यूट्यूब आपको पैसे देगा, फेसबुक आपको पैसे देगा, ये भी एक सोर्स ऑफ अर्निंग का एक जरिया होता है। तो वो उसने एक्टिवेट कर दिया और वो कहती है कि तकरीबन 3 महीने बाद मुझे $100 का चेक आ गया। ठीक है। और मैं हैरान हो गई कि ये $100 ऐसे भी पैसे कमाए जाते हैं। तो अब क्या होता है कि मैं जो खाना हम घर के लिए बनाते हैं वो तो हमने डेली बनाना है। वो वीडियो बनाती है और उसको एडिट करके वो यूट्यूब पर डाल देती है। तो मैं अब ये कोशिश कर रही हूँ कि मेरी बेटी एक्सपर्ट लेवल तक जाए और हम इसको एज ए प्रोफेशनली पूरी फैमिली इसको अब जो है अडॉप्ट कर चुकी हुई है। तो आप देखें कि पूरी की पूरी फैमिलीज जो हैं वो ऑनलाइन अर्निंग की तरफ जा रही है और आपने खाना तो बनाना है ऑब्वियसली और हर घर में बनता है। सिर्फ उसको क्या स्मार्टली आईटी के हवाले से उसको डिजिटल मार्केटिंग पे यूज किया गया है और वही आपकी अर्निंग बन गई है। तो ये एक बेस्ट वे है। तो इसका ये आपको बताने का मकसद ये था कि लोगों के दरमियान अब ये अवेयरनेस आ रही है। ठीक है। पेरेंट्स को ये पता चल रहा है कि अब ये आईटी भी कोई चीज है, कोई यूट्यूब फेसबुक से पैसा कमाया जा सकता है। तो अगर हम इसको थोड़ा सा और पुश करें और लोगों को बताएं जैसे कि ये उसकी एक कड़ी भी है तो इससे बहुत ज्यादा हम अपने मुल्क के अंदर रेवेन्यू ला सकते हैं और लोग घरों से बैठ के ये काम कर सकते हैं। और अब पेरेंट्स भी अपने बच्चों को आईटी स्किल्स की तरफ लेकर आ रहे हैं क्योंकि उनको पता चल चुका है कि फ्यूचर इसी का ही है।